जो पानी नहीं निकालेगा, आप तारीख उठा के देख दो, जिस कुएं से पानी निकालना बंद कर दो उसका पानी खुश्क हो जाता है। हाँ, अब ये सवाल पैदा होता है कि जिसके पास जितना है उसने उसके मुताबिक ही देना है ना। कोई बंदा 1 रुपया दे सकता है, 1 रुपया देगा, वो उसकी इस्तिताअत ही 1 रुपये की है। कोई 10 रुपए दे सकता है, उसकी 10 रुपए की इस्तिताअत है। कोई 100 दे सकता है, उसकी 100 की इस्तिताअत है। कोई लाख दे सकता है, उसकी लाख की इस्तिताअत है। कोई करोड़ दे, जिस चीज की जितनी इस्तिताअत है उसके मुताबिक ही देगा ना। लेकिन मैंने ऐसे बंदे भी देखे हैं इस्तिताअत बड़ी कम होती है, इस्तिताअत बड़ी कम होती है, अल्लाह की राह में खर्च बहुत करते हैं। और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं इस्तिताअत बड़ी होती है, अल्लाह की राह में देने की आदि, फिर होता है, बताऊं क्या, वो भी बात जरा गौर से सुन लो। फिर क्या होता है, फिर एक ही बीमारी लाखों रुपया लगवा देती है। और जो खर्च करने वाला होता है, डॉक्टर हैरान होते हैं, भाई सानू नहीं पता किवें जिंदा है, जाओ ला जाओ चुक के। क्यों भला? वो उधर सौदा उसने किया हुआ है ना, उसने सौदा कहीं और किया हुआ है। उसको पता है मैं अल्लाह की राह में दूंगा तो मेरी परेशानियां भी दूर होंगी, दुख भी दूर होंगे, दुख मुसीबतें भी दूर होंगी। ये मुसलमान का सिस्टम ऐसा अल्लाह ने बनाया है। परेशानी तो गैर मुस्लिमों को भी आती है, मुसीबत उनको भी आती है, बीमारी तो उनको भी आती है, बीमारी मुसलमान को भी आती है, मुसीबत इसको भी आती है। इसका बड़ा फायदा क्या है? जब मुसलमान अल्लाह की राह में खर्च करता है तो परेशानी भी दूर होती है, मुसीबत भी दूर होती है। और अगली मजेदार बात क्या है, पहले अल्लाह तेरे गुनाह माफ करता है, फिर तेरी परेशानी दूर कर देता है। अल्लाह, 2 काम एक ही टाइम में हो गए ना। अगली मजेदार बात क्या, ईमान का लेवल तेरा अप होता जाता है, अप होता जाता है। जैसे जैसे खर्च करेगा तेरा ईमान मजीद मजबूत होता जाएगा अल्लाह की राह में खर्च करने का। आप इस मेरी तबीयत को अच्छी तरह समझते हैं, मैं बहुत कम इस मौजू पे बात करता हूं, सिर्फ इसलिए कि हर जगह पर, हर पीर खाने पे एक ही बात होती है, पैसे ले आओ, पैसे ले आओ, पैसे ले आओ। मेरा ख्याल है जब से मैंने होश संभाली है ना, यहां पर कभी ऐसा ऐलान, बोलो यार, कंजूसी क्यों करते हुआ तो फिर भी बोलो, नहीं हुआ तो सुभान अल्लाह कह दो, बात खत्म हो गई। लेकिन वो एक मिजाज ऐसा बन गया है कि कहीं भी नहीं खर्च करना, गरीब बहन भाइयों पर भी नहीं करना, रिश्तेदारों पर भी नहीं करना, ईद आ गया फिर भी नहीं करना, अल्लाह के राह में कुर्बानी नहीं करनी। हाय हाय, पता नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद, जिसके पास कुर्बानी की गुंजाइश हो और वो कुर्बानी ना करे तो उसे चाहिए वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। आए, हमारी ईदगाह के करीब ना आए। आए हाय, यानी वो मुसलमानों की खुशियों में शामिल ना हो। यहां सूरत हाल क्या है? सारा साल हालात ठीक हैं और ईद के दिनों में, सुने मैं आपको बताता हूं, समझाने के लिए बता रहा हूं मैं आपको। और ये तो रमजान आ गया, क्या आ गया? और रोजे नहीं रखे? अजी साहब, आंटी, बाजी, तायाबू, चाचा जी, भाईजान, जो भी रिश्ता आपका है, आप रोजे नहीं रख रहे। पुत्र तेन तो पता है मैं तो शुगर का मरीज हाँ, किन दिन गिरदा, बोलो यार, रमजान में मैं तो बीपी का ते शुगर का मरीज हाँ। अच्छा ठीक है जी, रोजे नहीं रखने, नहीं तुम पता है शुगर है, मैंने बड़ी मुश्किल है। अच्छा वो किसी शादी पे चली गई, वही आंटी, वही अंकल, शादी पे देख लो उनको। मैं कहना इंज खाते ने ईद के दिन बकरे पट्ठे नहीं इंज खाते। उसे पूछो तुम शुगर है, कहते खाने पींदा बंदा मरदा तो कोई टेंशन नहीं है, अंदाजा लगा लो। अच्छा आप क्या महसूस करते हैं? नौजुबिल्ला नौजुबिल्ला, आप अल्लाह को चक्कर दे सकते हो? क्यों अपनी अकलों पे पर्दा डाल रहे हो यार? मेरी बेटियों, मेरी बहनों, क्यों अपनी अकलों पे पर्दा डाल रहे हो? यही तेरे काम आना है, कोई और चीज काम नहीं आनी तेरे। अल्लाह ताला की राह में खर्च किया हुआ तेरे काम आना है। रमजान में पैसे दे दिए, क्या कह दिया? कोई बात नहीं है जी, गरीबों को पैसे दे दो, रोजे नहीं रखने। और ईद आई तो कह दिया कुर्बानी की क्या जरूरत है, किसी गरीब को बांट दो। क्या हो गया आपको? अल्लाह ताला के अहकामात को क्यों ठुकरा रहे हो, क्यों पीछे कर रहे हो आप? पता है नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया?
ایک تو آپ کو حدیث پاک سنائی ہے نا میں نے کہ جس نے قربانی نہیں کی وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے. آگے سنیں ذرا, ایک حدیث پاک اور بھی ہے. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا نا, نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا قربانی کی فضیلت سن لو. فرمایا کہ قربانی کے دن خون بہانے سے بڑھ کر کوئی عمل ایسا نہیں جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قرب کا باعث بنے. عید والے دن جو قربانی کے جانور کا خون بہانا ہے نا, یہ بیسیکلی آپ کو اللہ تعالیٰ کے قرب میں لے جائے گا. آپ لوگ جو اپنی قربانی کے جانور کا گوشت بانٹتے ہو, اس کا جو خون ہوتا ہے, وہ خون جو بہتا ہے نا, اللہ کو پسند بڑا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ پسند بڑا ہے. وہ اللہ پاک اس کو پسند بڑا کرتا ہے. میں نے آپ کو اس لیے یہ بات گوش گزار کیا, یہ قربانی کے دن ہے. کیا ہے؟ اور سارا سال جانور ذبح کرتے رہو, روزانہ ذبح کرو, اس کا ثواب علیحدہ, قربانی کا ثواب نہیں ملے گا. قربانی کے 3 دن ہیں ہمارے نزدیک. کتنے دن ہیں؟ عید کا دن ملا کے 3 دن ہے ٹوٹل. قربانی کے دن ہمارے نزدیک 3 دن ہی ہے. اور صورتحال ہماری کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. صورتحال یہ ہے کہ جس کو اس چیز کی سمجھ آ گئی ہے نا, جس کو سمجھ آ گئی ہے, وہ کہتا ہے نہیں یار 1 2 3 گائے نہیں یار 10 گائے کر دو یار, 20 گائے کر دو یار. جس کو سمجھ آ گئی ہے. جس کو سمجھ نہیں آئی وہ 20,000 روپیہ دے کے حصہ پانے تیار نہیں ہو رہا. اللہ, اچھا بڑی عجیب بات کیا ہے, آپ دونوں ایک ہی جگہ پڑھ رہے ہیں. جس کو سمجھ آ رہی ہے وہ بھی اسی مسجد میں بیٹھا ہے, جس کو نہیں سمجھ آ رہی وہ بھی اسی مسجد میں بیٹھا ہے, جس کو سمجھ آ رہی ہے وہ بھی اسی عالم دین کا بیان سن رہا ہے, اور جس کو نہیں سمجھ آ رہی وہ بھی اسی عالم دین کا بیان سن رہا ہے. جس کو سمجھ آ رہی ہے وہ بھی اسی بزرگ کا بیان سن رہا ہے, جس کو نہیں سمجھ آ رہی وہ بھی. تو یہ رولا کیا ہے بیچ میں؟ پھر جس کو سمجھ آ گئی ہے نا, اس کو پھر کچھ اور سمجھ نہیں آئی, اور جس کو نہیں سمجھ آ رہی ہے اسے کچھ اور سمجھ آ گئی ہے. وہ اس کے سمجھ میں کوئی اور باتیں ہیں, وہ دولت کا پجاری ہو رہا ہے. اس کے ذہن میں, ابھی میں بیان کر رہا ہوں نا, بہت سارے خیال ذہن میں چل رہے ہوں گے جس نے نہیں قربانی کرنی ہے. کی گل ہو جی, انہوں نے کی پتا ہے میرے حالات دا, یہ تو بس اسٹیج تے بیٹھ کے گلاں کر لیندے نے نا, انہوں نے کی پتا ہے. اور مجھے نہیں پتا, میں تو خود کہہ رہا ہوں مجھے نہیں پتا, میں تو خود کہہ رہا ہوں مجھے نہیں پتا. میرے رب کو تو پتا ہے نا, تو کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. بات کڑوی کرنے لگا ہوں. ابھی خدا نہ خواستہ بچہ بیمار ہو جائے, ہاسپٹل میں جا کے بتاؤں کیا کہنا ہے, ڈاکٹر صاحب پیسے کی فکر نہ کرو, بچہ بچنا چاہیے. وہ اس ٹائم کتوں نکل آئے, اس وقت کہاں سے نکل آئے؟ پیسے کی فکر نہیں کرنی, بچہ ٹھیک ہونا چاہیے. میرے بھائیوں, پردے میں سننے والی بہنوں اور بیٹیوں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ارشاد گرامی ہے نا, اس کو ذہن میں رکھو. اور قرآن پاک کی ایک اور آیت مبارکہ, اس کا ترجمہ بھی سماعت فرما لیں. قربانی کرنے والے لوگ کون لوگ؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے, ہرگز نہ تو اللہ تعالیٰ کو ان قربانیوں کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ خون, مگر اس سے تمہاری طرف سے تقویٰ پہنچتا ہے. اللہ, قربانی کرنے والے سوچ لو, نہ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, نہ تو اللہ تعالیٰ کو گوشت, اللہ تعالیٰ کو تو ضرورتوں سے پاک ہے اللہ پاک, تو نہ تو اس کو خون کی ضرورت ہے قربانی کے, نہ ہی گوشت کی ضرورت ہے. ضرورت اس کو کیا ہے کہ میرا بندہ تقوی میں کیسا ہے, اس کی نیتیں کیا ہیں, تقوی کیا ہے ان کا. اس لیے میری آپ لوگوں سے مؤدبانہ گزارش ہے, یہ عید کے دن ہے, قربانی کے دن ہے, آپ لوگ آستانے پر آتے ہیں, پیر خانے پہ آتے ہیں, تحریک ہے کہ اس کے دفتر میں, اس کی مسجد میں, اس کے مرکز میں آتے ہیں. ایک بات میں صرف میری خواہش ہے, دعا کریں کہ اللہ پوری کر دے. میری خواہش ہے جتنے لوگ انوار مدینہ کا بیان سنتے ہیں نا, چاہے وہ دور بیٹھ کے سنتے ہیں یا قریب بیٹھ کے سنتے ہیں, دعا کریں قیامت والا دن ہونا تو میرے نبی لاجپال اعلان فرما دیں, او جڑے انوار مدینہ سارے کٹھے لے کے آ جاؤ. بس میری خواہش ہے سارے اکٹھے ہو جائیں, بس یہ کافی ہے کہ سرکار کی بارگاہ میں سارے ایک جگہ پر
جو چلے گئے ہیں وہ بھی, جنہوں نے آنا ہے وہ بھی, جو آئندہ بیان سنیں گے وہ بھی, جو دور بیٹھ کے سن رہے ہیں وہ بھی, جو نزدیک ہیں وہ بھی. ایک بات اور بھی ذہن میں رکھیں, یہ بہاریں, یہ باتیں سدا نہیں رہتی ہیں, نہ بزرگ سدا رہتے ہیں, نہ باتیں سدا رہتی ہیں. پھر کتابوں میں باتیں ملتی ہیں. کہاں ملتی ہیں؟ تحریروں میں باتیں ملتی ہیں. تو کہتا یار میں بڑا مزہ آندہ سی پیر صاحب کو جاندہ سی نا, پھر باتیں اس میں ملتی ہیں کتابوں میں. پھر بندہ سوچتا ہے یار کاش میں بھی اس وقت ان کے پاس گیا ہوتا. یہ نصیب کی بات ہوتی ہے. اور یہ سدا بہار تو, سدا زندہ تو کسی نے بھی نہیں رہنا, نہیں سمجھے؟ سدا زندہ یہ ایک وقت ہوتا ہے پورا, سب لوگ ایک جگہ ملے ہوتے ہیں, مخلص لوگ سارے اکٹھے ہوتے ہیں, سب اکٹھے ہوتے ہیں مخلص, بغیر لالچ, بغیر طمع, بغیر مفاد کے. گرمی نہیں دیکھتے, سردی نہیں دیکھتے, دھوپ نہیں دیکھتے, چھاؤں نہیں دیکھتے, غربت نہیں دیکھتے, تنگ دستی نہیں دیکھتے, اداروں سے وابستہ ہو کے جڑے رہتے ہیں لوگ. نہ امیری دیکھتے ہیں, نہ غریبی دیکھتے ہیں, نہ بیماری دیکھتے ہیں, نہ تنگ دستی دیکھتے ہیں, کچھ نہیں دیکھتے. وہ کہتے ہیں بس کسی طریقے سے ہم اداروں سے جڑے رہیں تاکہ اللہ اس کے رسول کا قرب حاصل کر لے. اس دور حاضر میں نا, اس دور حاضر میں میں اپنے پلیٹ فارم سے ایک بہت بڑی بات کرنے لگا ہوں, ہمارے مدینہ کے پلیٹ فارم سے. اس دور حاضر میں نا بہت سارے لوگ ایسے ہیں, بلکہ میجورٹی ایسی ہے کہ پیسہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیا کہا میں نے؟ پیسہ خرچ کرنے کے لیے بچوں سے لے کے, عورتوں سے لے کے, مردوں تیار ہی نہیں ہے. اللہ کا فضل و کرم ہے, ہمارے مدینہ پہ خاص کرم ہے. یہاں لوگ سارا سال پوچھتے ہیں پیر صاحب تسی کو حکم جاری نہیں کیتا ساڑھے واسطے, پیر صاحب دسو سانو کی حکم ہے. سارا سال پوچھتے ہیں, سارا سال پوچھتے ہیں. قربانی آتی ہے نا پہلے بیفور ٹائم, پیر صاحب تسی یار لے جاؤ پیسے, کچھ نہیں ہوتا. بیفور ٹائم پیسے دے دیتے ہیں. کیوں بلا؟ اس کے پس پشت بات کیا ہے؟ صرف ایک ہی بات ہے جو میں سمجھتا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کا کرم ہے, یہ میرے نبی پاک علیہ السلام کی نگاہ کرم ہے. یہ دوسرا یہ ہے کہ تربیت ایسی کر دی ہے. کیا کر دیا ہے؟ تربیت ایسی کر دی ہے, تربیت ایسی کر دی, اس میں احساس دلا دیا ہے کہ 2 نمبر سے بچ کے رہنا اور 1 پہ جان بھی قربان کر دینا. جو 1 نمبر ہے اس پہ جان بھی قربان کرو, 2 نمبر سے بچ کے رہنا ہے. میری آپ لوگوں سے یہ التجا ہے, یہ میرے اور آپ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی بھی ہے, اور ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے مال کو اللہ کی راہ میں. اب قرآن پاک کی آیت مبارکہ سنیں ذرا. قرآن پاک کی آیت مبارکہ ہے, اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اعلان فرماتا ہے اور تو اس دولت میں سے کچھ اللہ نے تجھے دے رکھی ہے, یعنی اس دولت میں سے جو اللہ تعالیٰ نے تجھے دے رکھی ہے, آخرت کا گھر طلب کر, اس کو خرچ کر کے اپنا آخرت کا گھر بنا. کیا کر؟ پھر بولیں. ہاں جی, خرچ یہاں کرے گا, گھر آئے. قرآن اعلان کر رہا ہے, میں نہیں کر رہا. اور یہ سورت نا قصص ہے, اور آیت نمبر 77 ہے, پارہ 20واں ہے. اللہ قرآن میں فرما رہا ہے کہ دنیا میں تو دولت خرچ کر جو میں نے تجھے دی ہے. کس کے لیے؟ آخرت کے گھر کے لیے. اور پھر فرمایا آخرت کا گھر طلب کر, دنیا سے بھی اپنا حصہ نہ بھول, اور تو لوگوں سے ویسا ہی احسان کر جیسا اللہ تعالیٰ نے تجھ پر احسان کیا ہے. اللہ, دنیا کی دولت سے آخرت کماؤ. کیا کرو؟ پھر فرمایا دنیا میں نہیں بولنی, دنیا میں بھی کھاؤ پیو عیش کرو, فضول خرچی نہیں کرنی, حرام رستے نہیں پھینکنا, اچھا گھر, اچھی گاڑی, اچھی سواری, اچھا کھانا پینا. حدیث پاک کے الفاظ ہیں, اس کا مفہوم سنا رہا ہوں آپ کو کہ جب تم اللہ تمہیں دے تو اچھی سواری رکھو, اچھا گھر بناؤ, اچھا کھاؤ پیو. اور پھر ساتھ قرآن نے کیا اعلان کیا کہ پہلے اپنا آخرت کا گھر کا خیال کر, پھر دنیا میں بھی اپنے آپ کو بتا لوگوں کو. اللہ نے مجھے اس میں فضول خرچی سے منع کیا ہے. فرمایا فضول خرچ شیطان کا دوست ہے. پھر آگے فرمایا لوگوں پر ایسا احسان کر جیسے اللہ نے
اچھا یہ اس کی میں صرف ایک ہی نقطہ سمجھاؤں گا. اللہ تعالیٰ بندے پر کیسا احسان کرتا اور بندہ کیسا کرتا. بندہ کیا کہتا ہے علی پچھلی بار دیتا سی, پچھلی بار تو دیتے نہیں سی پیسے مسجد والوں کو. مسجد والے چندہ یہاں تو الحمدللہ ایسا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے, لیکن مسجدوں میں ایسا ہوتا ہے چندہ لینے کے لیے جاتے ہیں نا تو کہتے ہیں یار پچھلے مہینے تو اللہ تعالیٰ نے دیتا سی. ایسا ہی ہے. قرآن کیا اعلان فرما رہا ہے, اللہ اعلان فرمایا جو اللہ نے تجھے دیا اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کر, اور جو تو دنیا میں اللہ کی راہ میں دے گا کائنات کا مالک اس کے بدلے تجھے جنت میں گھر دے گا. اور لوگوں پر ایسا احسان کر جیسا رب نے تیرے پہ احسان کیا ہے. اب اللہ تعالیٰ کا احسان دیکھیں کیسا ہے. اللہ پاک کا بندے پر احسان. بندہ گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے, بندہ معافی مانگتا ہے اللہ پاک معاف کر دیتا ہے. اس نے کبھی یہ نہیں کہا تو میں پچھلی بار ہی معاف کیا تو پھر آ گیا, تجھے پہلے بھی دیا تھا تو پھر آ گیا نا. کبھی جب سے آپ نے ہوش سنبھالا ہے کبھی نہیں آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ پاک میں تو پہلے لے آنا گیا پھر لے آنا گیا, تو ایسا نہیں کرتا وہ. بلکہ وہ کیا اعلان کرتا ہے, کہتے یار تو پہلے لے آنا ایسی لین کیوں نہیں آ رہا, وہ تو پہلے تو منگتا سی ہوں نا. بلکہ میں ایک مثال دیتا ہوتا ہوں, ایک ماں کے 4 بیٹے ہوں, کیا ہوں پھر بولو, ایک میری طرح نکما ہوئے کچھ نہ کرتا ہوئے ویلا رہندا ہوئے لوگوں کو لے کے کھانا ہوئے نکما ہے نا. الحمدللہ میں تو کما کے کھاتا ہوں, بتا رہا ہوں آپ کو. کوئی نکما ہوئے میری طرح کا کام نہ کرتا ہو, ٹھیک ہے. تو اب وہ 3 بھائی اس کی خدمت کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں, ایک کو پالتے رہتے ہیں. ایک دن وہ بھائی کیا کہتے ہیں, شرم کر کنی کو دیر تیری خدمت کری, نہیں کہتے شرم کر لے. کون کہتے ہیں, وہی بھائی. ماں کہتی ہے یا کر لے کنی دیر تینو کھوائیے. باپ کہہ دیتا ہے, اتنا مقدس رشتہ ہوتا ہے, کیا کہتے ہیں ہوں تے شرم کر لے کنی دیر تینو کھوائیے, ساری عمر ہوگی تینو کھواندیا ہوں تے شرم کر لے. یہ کون کہتا ہے, بولو ماں. کون کہتا ہے, باپ. کون کہتا ہے, بھائی. کون کہتا ہے, بہنیں. ہر دنیا میں کھلانے والا دینے والا ایک دن آپ سے کہے گا کنی دیر تینو تو یہ یار ہو رہا, شرم کر لے تو آپ بھی کچھ کر لے, ساری عمر ہوگی تینو مانگ دیا. کیا کہتے ہیں, دینے والا ایک دن آپ کو کہتا ہے شرم کر یار کنی دیر تینو دئیے. ادھر سے جب بندہ اللہ سے مانگنا چھوڑ دیتا ہے نا, اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے اسے کو یار شرم کر تو منگنا چھڑ دیتا ہے میرے کو یار. اللہ ہوتا ہے یار تو نے منگنا چھوڑ دیا, ان کو شرم کر لے یار تو میرے کو منگنا چھڑ دیتا ہے. وہ کہتا ہے شرم کر تو مانگ رہا ہے, ادھر اعلان ہوتا ہے شرم کر مانگ کیوں نہیں رہا. پیروں کا کام ہوتا ہے, پیر اپنے مریدوں کو منگتا بناتے ہیں. ہاں جی توجہ سے سنو, پیر اپنے مریدوں کو منگتا بناتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کا منگتا بناتے ہیں. یہ دائیں بائیں کے منگتوں سے دائیں بائیں کے سخیوں سے جان چھڑا دیتے ہیں, ڈائریکٹ اللہ اس کے رسول سے مانگنا سکھاتے ہیں. یہ پیروں کا کام یہ ہے, ایمان کا لیول یہ بنا دیتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کے علاوہ کسی سے نہیں مانگتے. یہ اس لیے آپ لوگوں سے میں نے اس لیے آپ کو یہ ساری باتیں گوش گزار کی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بنایا ہوا نظام ہے. جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کا منگتا ہوگا, کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کا منگتا ہوگا. میں نے آپ کو آیت مبارکہ سنائی ہے نا, جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کا منگتا ہوگا کبھی بھوکا رہے گا نہیں. یہ قربانی کے دن ہے, آپ سے میری محترمانہ گزارش ہے کہ جو صاحب نصاب ہے اس کو قربانی لازمی کرنی چاہیے. کیا کرنا چاہیے, پورے لاہور میں سب سے کم حصہ رکھا ہے انوار مدینہ والوں نے. باقی ایک اور بھی بات اپنے پلے باندھ لیں, آج کل آن لائن قربانی ہو رہی ہے. کہاں ہو رہی ہے, ہم پیسے بھیج رہے ہیں قربانی کے دڑا دڑ. وہ کیا کہہ رہے ہیں, میں آپ کو اس کی بات بتاتا ہوں. حج کے دن آج کل حج ہے نا, حج کے دن میں کیا کہتے ہیں, وہ کہتا ہے جی کنے دا حج ہوتا ہے, کہتا جی 12,80,000 روپے کا. ایک بندہ کہتا ہے نہیں جی 12,80,000 میں 11 لاکھ روپے کا حج کرا دوں گا. کتنے کا, جبکہ گورنمنٹ کھاتے میں بھی 11 لاکھ کا نہیں ہو رہا, وہ 11 لاکھ کا حج کراتا ہے. اب سارے لوگ اس کو پیسے جمع کرانا شروع کر دیتے ہیں. 100-150 بندے نے اس کو 11 لاکھ روپے جمع کرا دیا. کتنا,
100-150 बंदे ने, उसने कितने पैसे जमा किए अपने पास? उन्हें पैसे जमा किए थे, आज से चला गया। नहीं समझ आई? क्योंकि 11 लाख का कैसे होगा? अकल ही नहीं काम कर रही। 1.5 लाख रुपया बचाने की खातिर 11 लाख रुपया डुबो दिया। उसने कहा से आज कैसे हो सकता है? हो ही नहीं सकता ना। ये ऑनलाइन कुर्बानी का भी यही रोला चल पड़ा। अब देखें शरई हुक्म सुनने जरा। ये आजकल कुर्बानी का सिस्टम ऐसा चल पड़ा, ये ऑनलाइन पैसे जमा करो, 15,000 रुपया 18,000 रुपया। कैसे मुमकिन है? कैसे मुमकिन है? जानवर इतना सस्ता मिल ही नहीं रहा। सही बकरा 1 लाख रुपए से 1.5 लाख से कम नहीं मिल रहा। तो गाय जिसमें 7 हिस्से डालने हैं, कैसे मुमकिन है वो बकरे से सस्ती मिल जाए? अकल ही नहीं काम कर रही। पैसे उनको भेज देते हैं। अच्छा फिर कहते क्या मेरी नीयत तो साफ है ना, मेरी तो लागी लाला, कितों तेरी लागी? कुर्बानी होगी तो लगेगी ना। अब ऑनलाइन लोग पैसे जमा कर रहे हैं। एक और भी शरई मसला सुन लें। जहां नमाज पढ़नी है शहरों के अंदर, कहां पर? ईद की नमाज होने के बाद कुर्बानी होती है। उससे पहले होगा तो जानवर ज़िबा होगा, कुर्बानी नहीं होगी। फिर मेरी बात को तवज्जो से समाअत फरमा लें। कुर्बानी शहरों के अंदर यह हुक्म है कि ईद की नमाज चाहे पूरे इलाके में, पूरे शहर में एक जगह कहीं पर नमाज हो गई है, उसके बाद आप कुर्बानी करेंगे। ईद की नमाज से पहले कुर्बानी नहीं होगी, जानवर ज़िबा होगा, कुर्बानी नहीं होगी। वो जैसे आम तौर पर ज़िबा कर देते हो जाएगा, कुर्बानी में शामिल नहीं होगा वो। अब लोगों के घर में सुबह 6 बजे 5:30 बजे गोश्त पहुंच जाता है, 5 बजे सूरज तुलू होता है, 5:30-6 बजे गोश्त पहुंच जाता है। कैसे मुमकिन है? एडी जल्दी ते मुर्गी ज़िबा होकर तो गोश्त नहीं पहुंच सकता, गाय ज़िबा होकर कैसे पहुंचेगा? बस हमने सोच लिया बस ठीक है जी, ऑनलाइन हमने पैसे जमा करा दिए हैं। मेरे भाइयों याद रखो, जहां पर आप पैसे जमा कराते हो, कुर्बानी का आपको पता होना चाहिए क्या शरई तकाजों के मुताबिक पूरी हो रही है। आपको देखना चाहिए आंखों से कि यार शरई तकाजे पूरे हो रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि नमाज से पहले कुर्बानी कर देते हैं। मैं यहां देखता हूं कि रात को कुर्बानी शुरू हो जाती है। कुर्बानी नहीं, जानवर रात को ज़िबा कर रहे हैं। सुबह सुबह लोगों के घरों में बेचारों इसमें ही खुश हैं, भाजी गोश्त सवेरे सवेरे पहुंच जाता है ना। आप ये सोचे गोश्त तो पहुंच गया, कुर्बानी नहीं हुई। ये वो हिसाब है 11 लाख रुपए का हज वाला। 11 लाख भी क्या, हज कर लिया आपने नहीं किया, जो पैसे ले गया उसने किया। तो दुनियावी लिहाज से, दीनी लिहाज से हमने अपनी बेटी का रिश्ता करना हो, बेटे का रिश्ता करना हो, कारोबार करना हो, मकान लेना हो, गाड़ी लेनी हो, मोटरसाइकिल लेनी हो, पूरी तहकीक करते हैं। दीन के मामले में हम कह देते हैं आप गाड़ी लेने जा रहे हैं ना, जाए जाके गाड़ी लें और चेक ना कराएं, किसी मैकेनिक को भी ना चेक कराएं, या किसी अगर शोरूम से नई गाड़ी लेनी है पेपर भी ना चेक कराएं। फिर क्या होता है? वहां तो बड़ी समझदारी से 10-10 मरतबा पूछते हैं, फलां जगह पर चले जाए गाड़ी लेने के लिए, फलां जगह पर बेटी का रिश्ता कर ले, फलां जगह पे हम अपना घर ले लें। वहां तो सारी बातें ये कर रहे होते हैं। अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए बात याद रखो, आपको पता होना चाहिए कि नाजायज और जायज क्या हो रहा है। कहीं कुर्बानी हो भी रही है कि नहीं हो रही। ऐसे हमारे पैसे तो नहीं जाया जा रहे। लाजम आता जब मैं ये बातें करूंगा तो जो पैसे खा रहे हैं वो अच्छे कमेंट्स तो नहीं करेंगे, वो तो बहुत सारी बातें करें। मैं इसके बाद ये नहीं कह रहा कि हमें जमा कराओ, मैं ये कह रहा हूं जहां पर शरई तकाजे पूरे होते हैं वहां कुर्बानी करो। बिल्कुल ऐसा नहीं कि मैं मार्केटिंग कर रहा हूं कि हमें ला के जमा कराओ। मैं कह रहा हूं जहां शरई तकाजों से कुर्बानी हो रही है वहां पे जमा कराओ। अल्लाह ताला से दुआ करें अल्लाह हमें नेक अमल की तौफीक दे। आखिर के अंदर एक इस्लाही बात लेना, आजकल गर्मी बड़ी है। क्या है? बोले गर्मी, बोले बड़ी है। अच्छा आजकल गर्मी लगती बड़ी है सबको, ऐसा ही है? अच्छा गर्मी ये कोई 5-7 साल से 8 साल से ये माहौल बना, पहले नहीं था। ये जवान आदमी, जवान बच्चा
20 साल का, 22 साल का, 25 साल का, 18 साल का, उधर से 80 साल का बाबा वो निक्कर पा लेंदे ने, अपने घर घूमते रहते ने। वो अकल के अंदर क्या हो गया तुम्हें? तो फिर जब गर्मी बढ़ जाएगी फिर की करोगे? मैं मस्जिद में बैठा हूं, फिर आपको कहेंगे ये कैसी बातें करते हैं। अच्छा गर्मी हो पई तो फिर की करोगे? तेरी अकल नहीं काम कर रही? तेरी जवान बेटी घर में है, तेरी जवान बहू घर में है, तेरे घर में औरतें हैं घर में। ये तो कुछ भी नहीं है। आप एयरपोर्टों में जाके देखें, स्टेशनों में जाके देखें, जवान जवान लोग खाली निकर पाइए घूमी जा रहे हैं। क्या हो गया यार, मुसलमान है हम। जैसे 70 कहते हैं, ये नाव से नीचे से लेके पैरों के गिट्टियों तो थोड़ा जा उत्ते तक, इसको छुपाना फर्ज है, मर्द का फर्ज है, जरूरी है। गर्मी लग रही जी, निकर पाइए। मेरे भाई, चाहे वो बूढ़ा है, चाहे जवान है, चाहे बच्चा है, खुदारा इसको ये हदीस पाक सुनने जरा। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अपनी रान ढांप लो क्योंकि ये सतर है, सतर छुपाने की चीज है। फरमाया अपनी रानों को ढांपो। मर्दों को बात हो रही है, औरतों को तो, औरतों का हुक्म तो इसके अलावा है ना। उनको तो यह भी हुक्म है कि अपने चेहरों पे अपनी चादरों के पल्लू डाल लो। अभी तो मर्दों की बात हो रही है। सारी उम्र यही रोते रहे औरतें पर्दा करें, अब क्या रोना नवा पड़ गया? मर्दों को समझाना पड़ा, खुदा का खौफ हो, क्या हो गया तुम्हें? मैं कह रहा हूं कि चलो ऐसा कर लो कि गर्मी बड़ी हो गई है, मान लिया मैंने गर्मी हो गई है, क्या तो जे वध गई गर्मी तो फिर अगली गल करांगा, फिर कहोगे स्टेज पे कैसियां गल्लां करदे ने, गर्मी ने तो बढ़ना ही बढ़ना है, फिर अगला स्टेप भी लोगे। आप लोगों की बात नहीं कर रहा, ना ना, जो ऐसे काम नहीं करता उसकी बात नहीं कर रहा, उसकी बात है सास दिला रहा हूं जो ये हरकतें कर रहा है। जब चोर का जिक्र किया जाए तो चोर की बात हो रही है, जो चोरी नहीं करता उसकी बात नहीं होती। अब मुझे छोड़ दें, आप कभी सोचें कि क्या ये हया वाली बात है? जवान बेटी घर में बैठी है, जवान बहू घर में बैठी है, बीवी है, रिश्तेदार हैं, मोहल्लेदार हैं, लोग हैं, आखिर इलाका है जहां रहता है वो एक सिस्टम है। तो इसलिए मेरे भाइयों, ये एक पीरखाना है, ये एक अल्लाह ताला का घर है जिसे अल्लाह की इबादत करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। इसका मकसद ये होता है कि अल्लाह के घर में लाके लोगों की इस्लाह करना। क्या करना? मस्जिदों के अंदर से ये पैगाम जाने चाहिए, हर मस्जिद के अंदर से इस्लाही पैगाम जाने चाहिए। मस्जिदों के अंदर से चूंडियां नहीं बटनियां चाहिए, छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, इस्लाही बातें करनी चाहिए, इल्म बयान करना चाहिए, कुरान पाक को बयान करना चाहिए, हदीस पाक को बयान करना चाहिए। हमारी बहनें बेटियां भी तवज्जो से सुन लें जरा बात को। बस फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर, टेलीविजन के ऊपर जो फैशन देखा बस वही हमने करना है। क्या हो गया मेरी बेटियों, क्या हो गया? पता क्या होता है जब औरत का इंतकाल होता है ना, तो क्या कहते हैं, कोई बंदा गलती से उसके कफन को हाथ लगा दे, पूरा जनाजा पढ़ने वाले टूट पड़ते हो। की कीता तुसी मौलवी साहब, तुसी इहनूं किवें हाथ ला सकते हो? टूट पड़ते हैं लोग, टूट पड़ते हैं लोग, जिन्हें ये नहीं तुसी नहीं हाथ ला सकते। बिल्कुल ठीक बात है भाई, नहीं हाथ लगाना चाहिए, इसमें तो शक नहीं है। और ये कानून जिंदगी में उसके यही है, उसी औरत के लिए उसकी जिंदगी में भी यही कानून है। वो अपने हाथ को जानबूझ के जाके चूड़ियां चढ़ाने वाले के हाथ में पकड़ा दे, गैर महरम को हाथ लगाना, ये सारी बातें वही हैं, मरने के बाद भी वही है, जिंदगी में भी वही कानून है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है, ये कुर्बानी के दिन है और इन दिनों के अंदर ये जो अभी पिलपले बैठे हुए ना, यार की करिए हालात खराब ने, याद रखो इस गल मुझे हुण भी हालात खराब ने, जिहदे खराब ने दुआ करें, हकीकत में अल्लाह उन्होंने रंग लाए। आज आपने दुआ करनी है, जितने बयान सुनने वाले उनमें किसी जिसके भी हालात खराब है दुआ करें अल्लाह उन्होंने रंग ला दे, तो जरा ड्रामा करता है दुआ करो उन्होंने अल्लाह हदायत दे दे। बस ये तो देखे ना, ये दोनों बातें करनी चाहिए ना।
جڑا جان بوجھ کے کر رہا ساری جگہ تے خرچ کرنے, بس قربانی تے نہیں خرچ کرنے, ہر جگہ پہ خرچ کرنے ہیں. بچہ سارا سال پڑھتا رہا, 15,000 روپے فیس دیتی مہینے دی, سال بعد تو میرے نال دا نلایا گیا سی, وہ فیل ہو گیا. کتابوں کے پیسے علیحدہ گئے, فیسیں علیحدہ گئی, آنے جانے کا خرچہ علیحدہ گیا, بچہ علیحدہ فیل ہو گیا. کہتے کوئی نہیں, اللہ کی رضا ہے نا یار, کوئی گل نہیں ہے. لو جی ادھر 20-24,000 روپے ہم سال کے بعد خرچ نہیں نکالتے. نہیں جی حالات بڑے خراب نے, تو پھر اللہ بہتر جانتا ہے کہ خراب نے. اللہ ہمیں عمل کرنے کے. مصطفیٰ جمال اسلامک چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے. اپنی قیمتی آراء سے بھی آگاہ کرنے کے لیے کمنٹ باکس میں کمنٹس لازمی کیجیے. ہمارے مصطفیٰ جمال اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور بیل آئیکنز کو دبانا مت بھولیے تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے.